شہر کے شور شرابے سے دور ریلوے اسٹیشن کے ایک سنسان حصے میں ایک پرانا زنگ آلود ٹرین کا خالی ڈبہ کھڑا تھا۔ یہی وہ جگہ تھی جہاں 8 سالہ زید اور اس کی 4 سالہ بہن علیشہ رہتے تھے۔ ان کے ماں باپ ایک حادثے میں چل بسے تھے اور ان کے پاس اب صرف ایک دوسرے کا ساتھ تھا۔ سارا دن زید اپنی بہن کے لیے کھانے کی تلاش میں بھٹکتا اور رات کو دونوں ایک کمبل میں لپٹ کر اس ڈبے میں سو جاتے۔ ایک دن زید کو پتہ چلا کہ ایک نزدیکی علاقے کے ایک عالی شان بنگلے میں روز صبح دودھ آتا ہے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ آج اپنی بہن کے لیے دودھ ضرور لائے گا۔ وہ چھپتے چھپاتے وہاں پہنچا۔ سامنے لان میں ایک نفیس اور معزز دکھنے والی خاتون، جس کا نام بیگم زرمینہ تھا، دودھ کا پیکٹ کینچی سے کاٹ کر دیگچی میں ڈال رہی تھیں۔ زید نے موقع دیکھ کر دودھ کا پیکٹ جھپٹا اور دوڑ لگا دی۔ بیگم زرمینہ چونک گئیں، ہاتھ سے کینچی گر گئی اور وہ اس کے پیچھے بھاگیں۔ اچانک زید کا پاؤں پھسلا اور وہ گر گیا۔ پیچھے سے آتی بیگم زرمینہ بھی ٹھوکر کھا کر گر پڑیں۔ زید فوراً پلٹا اور عورت کو زمین پر دیکھ کر اپنی چوری بھول گیا۔ وہ ان کی مدد کے لیے آگے بڑھا، لیکن بیگم زرمینہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے دبوچ لیا۔ وہ اپنے فون سے پولیس کو کال کرنے ہی والی تھی کہ زید نے جھٹ پٹ قمیض چھڑائی اور دودھ سمیت بھاگ نکلا، پیچھے دودھ کی ایک لکیر چھوڑتا ہوا۔ وہ دوڑتا ہوا ریلوے اسٹیشن کے اس پرانے ڈبے میں پہنچا جہاں علیشہ بھوک سے نڈال بیٹھی تھی۔ زید نے اس کے سامنے دودھ رکھا اور نرمی سے کہا، "لو، پینا شروع کرو۔" بچی کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ اسی وقت بیگم زرمینہ، جو دودھ کی لکیر کو دیکھتی ہوئی پیچھا کرتے ہوئے آئی تھیں، ٹرین کے خالی ڈبے کے باہر پہنچیں۔ انہوں نے اندر کا منظر دیکھا۔ ایک چھوٹا بچہ جو خود بھوکا تھا اپنی بہن کو دودھ پلا رہا تھا۔ اسی لمحے ان کے دل میں کچھ ٹوٹا اور ماضی کی یادوں میں کھو گئیں۔ زرمینہ کو یاد آیا کہ وہ بھی کبھی ایک یتیم بچی تھیں جنہیں کسی نے سہارا دیا تھا۔ آنکھوں میں نمی لیے وہ دروازے پر دستک دیتی رہیں۔ زید چونکتا ہے، لیکن دروازہ کھولتا ہے اسے وہی عورت نظر آتی ہے۔ "بیٹا، چوری بری بات ہے," وہ نرم لہجے میں بولی، "مگر اگر تم بھوکے ہو اور بہن کو پال رہے ہو تو یہ تمہاری مجبوری ہے، گناہ نہیں۔" پھر وہ دونوں بچوں کو ساتھ لے گئیں۔ بیگم زرمینہ کے وسیع روشن بنگلے میں اب 2 ننھے مہمان بھی رہتے ہیں۔ زید کو اسکول میں داخلہ ملا، علیشہ کو پیار اور دیکھ بھال۔ وہ پرانا ڈبہ پیچھے رہ گیا۔